بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: للصائم فرحتان، فرحة عند فطره وفرحة عند لقاء ربه، ولا خلوف فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. بخاری مسلم کی یہ حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روزے کے فضائل کا تذکرہ کیا ہے. اس حدیث میں روزے کی چار فضیلتوں کا ذکر ہے، اور اس سے پتہ چلتا ہے کہ روزہ بڑی عظیم عبادت ہے. سب سے پہلی فضیلت تو یہ ہے کہ روزے کا اجر بغیر حساب کے اللہ عطا کرنے والے ہیں. ہر نیکی کا ثواب اللہ بڑھا کے دیں گے، 10 گنا سے 700 گنا تک اللہ تعالیٰ بڑھائیں گے، لیکن روزہ ایسی عبادت ہے کہ اس کا اجر معدود نہیں ہے، منحصر نہیں ہے، مخصوص نہیں ہے، بلکہ اللہ اسے بہت زیادہ اضافہ فرما کے دیں گے. چونکہ روزہ صبر سے ہے، اور اللہ فرماتے ہیں: انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو بغیر حساب کے اجر دیا جائے گا. امام اوزائی رحمہ اللہ فرماتے ہیں: لیسا یوزن لہم ولا یکال، نہ تو ان کو تول کے دیا جائے گا اور نہ ان کو ماپ کے دیا جائے گا، بلکہ ان کو ایسے بغیر حساب کے انڈیل دیا جائے گا اجر، روزے کا اجر. اللہ تعالیٰ نے دوسری فضیلت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے روزے کی نسبت اپنی طرف کی ہے، الصوم لی، باقی اعمال کے مقابلے میں روزے کو اپنی ذات کی طرف منسوب کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے، روزہ ایسی عبادت ہے جو ایک لمبے عرصے پر مشتمل ہے. طلوع فجر سے لے کر غروب آفتاب تک کا ایک لمبا پیریڈ روزے دار اللہ کی عبادت میں گزارتا ہے. روزے دار اپنی خواہشات کو ترک کرتا ہے، ان چیزوں کو چھوڑ دیتا ہے جس کا اس کا نفس متمنی ہوتا ہے، اور خاص طور پہ جب دن لمبا ہو اور گرمی کی شدت بھی ہو. یقیناً یہ وہ عظیم عبادت ہے جو بندے اور رب کے درمیان ایک راز ہے، جس کا کسی کو علم نہیں ہوتا، اللہ کے علاوہ کوئی اس پر مطلع نہیں ہوتا. یہ ایک باطن اور چھپا ہوا عمل ہے، مخلوق اس کو دیکھتی نہیں، کسی کو اس کا پتہ نہیں چلتا، اس میں ریاکاری کا شائبہ نہیں جب تک کسی کو بتائے نہیں. تو اس لیے اللہ فرماتے ہیں: الصوم لی، روزہ میرے لیے ہے. باقی ہر عبادت میں ریاکاری اور دکھاوے کا چانس موجود ہے، لیکن روزے کے اندر یہ چانس موجود نہیں ہے. تیسری فضیلت یہ ہے کہ روزے دار کو اپنے رب سے ملاقات کے وقت خوشی نصیب ہوگی، جب اس کا اجر دیکھے گا، ثواب دیکھے گا کہ اللہ اتنا اجر عطا کرنے والے ہیں اس کے روزے کی عبادت کو قبول کرنے پہ، تو یقیناً یہ اس کے لیے خوشی کا باعث بنے گا. اور دوسری خوشی اس کے افطاری کے وقت، جب آدمی 12 گھنٹے کی بھوک پیاس کو برداشت کر کے جب یہ عبادت بڑی خوش اسلوبی کے ساتھ مکمل کر لیتا ہے، اور اپنے رب کی محبت میں اسے پورا کرتا ہے، ایمان اور احتساب کے ساتھ جب پایہ تکمیل تک پہنچا دیتا ہے، تو پھر یقیناً یہ ایک خوشی کا موقع ہوتا ہے کہ میرے اللہ کی بندگی میں میرا یہ دن گزرا ہے، میں نے آج اللہ کی اطاعت میں دن گزارا ہے، میں نے اللہ کی فرما برداری پوری کی ہے، اور میرے رب اس کے اوپر مجھے اجر سے نوازنے والا ہے، اور اس کے اوپر انسان خوش ہوتا ہے. چوتھی فضیلت یہ ہے کہ روزے دار کے منہ کی ہوا وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کستوری سے بھی زیادہ محبوب ہے. یقیناً یہ قیامت کے دن ہوگا، قیامت کے دن جب اللہ کے دربار میں پیش ہوگا، تو پھر اس کے اس عمل کا ثواب اس انداز سے ملنے والا ہے. چونکہ ایک روایت میں الفاظ اطیب عند اللہ یوم القیامہ، یہ اللہ کے ہاں قیامت کے دن انتہائی پاکیزہ خوشبو ہوگی. گرچہ آج لوگوں کو یہ منہ سے نکلنے والی ہوا ناگوار لگتی ہے، تکلیف کا باعث بنتی ہے، چونکہ یہ اللہ کی اطاعت کی وجہ سے اس
میدے کے خالی ہونے کی وجہ سے منہ سے میدے سے پیدا ہوتی ہے اور منہ سے نکلتی ہے. لہذا قیامت کے دن اللہ عز وجلال اسے کستوری کی صورت میں تبدیل کر کے دینے والے ہیں. روزے کے فضائل میں سے ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ یہ گناہوں کی بخشش کا سبب بنتا ہے اور گناہوں کے کفارے کا ذریعہ بنتا ہے. نبی کریم کے ارشاد گرامی ہے من صام رمضان ایمانا واحتسابا, جس نے ایمان کے ساتھ اور اللہ سے اجر کی امید کے ساتھ روزے رکھے اللہ اس کے پہلے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو یقیناً یہ فضائل تبھی ملنے والے ہیں جب عمل خالص اللہ کے لیے ہو اور آدمی کا کھانا پینا اور شہوات کو چھوڑنا اللہ ہی کے لیے ہو اور اس کے اعضا بھی گناہوں سے بچتے ہوئے جب دن گزاریں گے تو پھر یہ اجر ملنے والا ہے. نبی کریم کا فرمان ہے من لم یدع قول الزور والعمل به, جو آدمی جھوٹی بات کو اور جھوٹے کام کو نہیں چھوڑتا تو یقیناً اللہ تعالیٰ کو اس کے کھانا اور پینا چھوڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. اللہ ہمارے روزوں کی حفاظت فرمائے, اللہ اس رمضان کو ہمارے لیے سفارشی بنائے, اللہ اپنی اطاعت پر ہماری مدد فرمائے اور اللہ ہم کو معصیت کے راستوں سے بچائے, اللہ ہمیں اور ہمارے والدین کو معاف فرمائے.